बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत हम पे मुसल्लत की गई है, इनके आने के और तो बहुत सारे मकासद होंगे इनके नज़दीक, लेकिन इनका अपना जो ज़ाती एक मकसद था वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने केसेस ख़त्म करना और अपनी जो इनके नुकसानात हुए थे हुकूमत से दूर रहने की वजह से, या बग़ैर हुकूमत के इनको जो अपने खर्चे खुद करने पड़े, तो ये शायद उनकी रिकवरी के लिए यहाँ पे आए हैं। और ये अपने मकसद में इतने तेज़ हैं कि आते ही इन्होंने एक तो अपने केसेस ख़त्म करने के लिए जो तरमीम करनी थी वो कर ली, और दूसरी तरफ इन्होंने लूट मार भी खुली शुरू कर दी है। यही वजह है कि 22 अरब डॉलर के जो रिज़र्व थे ख़जाने में, वो अब 9 अरब डॉलर पे आ गए। और जिस स्पीड से ये कर रहे हैं, तो अल्लाह ना करे कि ये मुल्क डिफ़ॉल्ट की तरफ जाए, लेकिन इन्होंने कोई कसर छोड़ी नहीं है इसमें। नैब में इन्होंने जो तरमीम की हैं वो एक अंधे बंदे को, और एक जो कम अज़ कम जिस बंदे को सियासत से या इन कवानीन से कोई दिलचस्पी नहीं, उसको भी नज़र आता है कि इन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ अपने फ़वायद के लिए तरमीम की है। मतलब मुझे हैरत होती है इनके साथ जो खड़े हुए लोग हैं, जो ख़ुद को कहते हैं जी हम तो मुखलिस हैं, हम पाकिस्तान के साथ मुखलिस हैं, हम मुहिब वतन हैं और हमारा करप्शन से कोई लेना देना नहीं। ऐसे लोगों से मैं पूछना चाहूँगा, या ऐसे सपोर्टरों से मैं पूछना चाहूँगा कि आपको ये नज़र नहीं आया? इन्होंने जो तरमीम की है वो आपको सोशल मीडिया पे कहीं से भी मिल जाएंगी। पूरी एक लिस्ट बनी हुई है, कोई 15-20 उसमें शिखें जो इन्होंने तब्दील की हैं। मुझे सिर्फ ये दुख है कि जो सपोर्टर्स हैं या इनके साथ जो खड़े हुए हैं लोग, जो बज़ाहिरी तौर पे अच्छे भी नज़र आते हैं, उन लोगों को ये चीज़ें नज़र नहीं आती कि आप ये अगर शिक पढ़ें तो आपको नज़र आएगा ये सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप के जो केसेस हैं वो ख़त्म करने के लिए कानून साजी कर रहे हैं। इस पे इमरान खान साहब ने एक व्लॉग किया है, वो भी आप देख सकते हैं। उस पे भी उन्होंने पूरी डिटेल से बताया, और काफ़ी सारी चीज़ें जो आम लोगों की समझ में नहीं आती उनको भी काफ़ी आसान करके बताया गया। तो अगर अब भी किसी में थोड़ी सी किसी में अक्ल बाकी रह गई हो, तो वो इन चीज़ों को देखे और अपना सर पीटे। इसकी वजह बिल्कुल सिंपल सी है कि आप लोग बिल्कुल दिन दहाड़े दिन की रोशनी में आवाम की आंखों में धूल झोंक रहे हैं, या आवाम को इस दर्जे आप लोग बेवकूफ़ समझ रहे हैं कि आपको लगता है कि ये आवाम शायद इसको भी हमारी कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट समझकर भूल जाएगी। सर, आपके लोग या आपके सपोर्टर इसको अचीवमेंट समझेंगे, हम लोग नहीं समझते। आप लोग नारा लगा के आए थे इमरान खान करप्शन कर रहा है, इस मुल्क को इमरान खान साहब ने दलदल में फेंक दिया है, इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया, तो हम इस मुल्क को बचाने आ रहे हैं। और महंगाई के रोने, और इसके अलावा एक बहुत बड़ी चीज़ जो थी वो महंगाई थी, जिसको आप इशू बना कर आए। तो इन सारी चीज़ों से आप रूगर्दानी कैसे कर सकते हैं? आप लोगों ने महंगाई तो जो करनी थी वो कर ली, और गरीब आवाम की चीखें भी आपको नज़र आनी शुरू हो गई होंगी। अगर नहीं आई तो जल्दी ये आवाम आप तक पहुंचेगी और आपकी चीखें निकलवाएगी। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि आप आए थे इमरान खान साहब की करप्शन के केसेस पकड़ने और उनको जेल में बंद करने के लिए। आप पे तो बहुत सारे केसेस हैं, और वो केसेस आप लोगों ने बनाए भी खुद ही एक दूसरे के ऊपर हैं। तो आप लोगों को चाहिए था कि आप आते, अब आपके पास इख्तियार हुकूमत है, आप इमरान खान साहब पे केसेस बनाते, नैब को और मजबूत करते, और इस मुल्क में जो चोर डाकू हैं उनको आप गिरबानों से पकड़ते, तो मज़ा आता और हमें भी लगता कि आप वाकई इस मुल्क की और कौम की खिदमत कर रहे हैं। लेकिन आप लोगों ने आते ही इमरान खान साहब को तो पकड़ना, अपने केसेस ख़त्म करने शुरू कर, और यही यहाँ पे एक मिसाल है कि अपने पाव गोश्त के लिए दूसरे की पूरी भैंस ज़बह कर देनी। आप लोग सिर्फ अपने केसेस से बचने के लिए जो पाकिस्तान के और बहुत सारे करप्ट माफिया हैं उनको भी आप रिलीफ दे रहे हैं। ये ज़्यादती है। इन सब बातों से एक बात तो साबित हो गई कि इससे पहले भी आप जो नारे लगाते थे कि मैं फलां को फलां सड़कों पे घसीटूंगा और पेट फाड़ कर कौम की लुटी हुई दौलत लेके आऊँगा, और दूसरे जो आपके भाई साहब हैं जिनके बारे में आप ये बातें करते थे, वो भी आपसे कहते थे कि मैं तुम लोगों का पेट फाड़ूंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, तुमको घसीटूंगा। आप सब लोग एक दूसरे को अच्छी खासी गालियां देते थे, एक दूसरे को घसीटते थे, एक दूसरे की इज्जत उछालते थे। और आज हमें समझ आया, उस वक्त तो हम बेवकूफ़ थे, हम समझ रहे थे कि शायद आप इनको पकड़ेंगे लेकिन ये मजबूत हैं, आपके चुंगल से निकल जाते हैं। लेकिन आज हमें ये चीज़ क्लियर हो गई है कि ये लोग मजबूत हैं या नहीं। आप लोगों का इत्तेफाक बहुत मजबूत। माजर लाइट चली गई थी, तो बात में ये कर रहा था कि इन लोगों ने ये बहुत बड़ी ज्यादती की कि सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए इस पूरे मुल्क को दांव पर लगा दी, इस पूरे मुल्क की सालमियत को दांव पर लगा दी। तो ये चीजें नाकाबिले बर्दाश्त हैं, और जब आप नाअहल लोगों को और इस तरह के चोर उचकों को आप इतनी बड़ी सीट पर बिठा देंगे तो फिर मुल्क के हालात ऐसे ही होंगे।
ان لوگوں کو تھوڑا سا بھی اندازہ نہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، کیونکہ ان کی آنکھوں پر اپنے ڈر کی پٹی بندی ہوئی ہے اور یہ صرف یہی سوچتے ہیں کہ فی الحال اپنی جان بچاؤ. ان کو فی الحال اپنی پڑی ہوئی ہے، اور جس بندے کو صرف اپنی ذات کی فکر ہو وہ بندہ کبھی بھی کسی کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتا. آپ لوگ عوام کا کہہ رہے ہیں، یہ لوگ تو اپنے ملک کے ساتھ مخلص نہیں. اگر یہ ملک کے ساتھ مخلص ہوتے تو پچھلے 40 سالوں سے یہ اس طرح بے دردی سے اس ملک کو لوٹتے نہ صرف انہوں نے ملک کو لوٹا، انہوں نے ہماری نسلیں خراب کر کے رکھا. مطلب آج اس ملک میں کرپشن، جھوٹ بولنا یا کسی بھی اختیار کو، اپنے اختیار کو ناجائز استعمال کرنا یا سرکاری چیز کو لوٹنا اب ہر بندے کے دل میں یہ جائز ہو چکا ہے. تو یہ بہت بڑا نقصان ہے. پیسہ پھر بھی آ جاتا ہے، آپ کے ملک کی معیشت پھر بھی ٹھیک ہو سکتی ہے، آپ کے ملک کی معیشت پھر بھی ٹھیک ہو سکتی ہے، لیکن نہیں ٹھیک ہو سکتا تو آپ کے ملک کا بگڑا ہوا اخلاق نہیں ٹھیک ہو سکتا، بگڑی ہوئی نسل نہیں ٹھیک ہو سکتی جو آپ نے اخلاقی طور پر اس قدر تباہ کر دی. اس ملک میں اب اخلاقیات کی کوئی وقت ہی نہیں رہی، کوئی اخلاقیات کو اتنی اہمیت ہی نہیں دیتا کیونکہ آپ لوگوں نے اخلاق تباہ کر دی اس کو. تو میری درخواست ہے ان لوگوں سے جو ان کو سپورٹ کرتے تھے اور جو ان کے نعرے لگاتے تھے، ان لوگوں سے میری صرف یہ درخواست ہے کہ آپ لوگوں میں اگر تھوڑی سی بھی شرم یا باقی رہ گئی ہو تو برائے مہربانی اب دوبارہ ان کو سپورٹ نہ کیجیے گا، یا کم از کم کسی غریب آدمی کے سامنے سپورٹ نہ کیجیے گا، نہیں تو ان کی بدوائیں صرف آپ کو پڑیں. کیونکہ اس ملک کا جو ابھی حال ہوا ہے آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آنے والے وقتوں میں اس کا اثر کیا ہو. زیادہ دور کی نہیں، بس 2-3 مہینے آپ دیکھ لیں کہ ان چیزوں کے اثرات کیا نکلیں گے، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا. آپ لوگوں نے صرف اپنی انا کے لیے 40 سال ان لوگوں نے حکومت کر لی. 40 سال کم ہوتے، 40 سال جس بندے نے حکومت کی ہے ہم تب بھی کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ صرف اپنا مفاد سوچتے ہیں. آج آپ لوگوں کے لیے آنکھیں کھولنے کے لیے یہ ایک چیز کافی ہے کہ انہوں نے نیب کی ترمیم میں وہ چیزیں کی ہیں کہ یہ صرف اور صرف اپنی جان کو بچائیں، اور نہ صرف جان کو ابھی کے لیے بچائیں، یہ آئندہ کے لیے اس ملک کے جتنے بھی کرپٹ چاہے یہ ہوں یا نہ ہوں، لیکن دوسرے لوگوں کو ایک راستہ دکھا دیا کہ آپ لوگ اس پہ چل کے جائیں گے تو آپ کو کوئی نیب، کوئی FIA، کوئی ادارہ آپ کو نہیں پکڑ سکتا. مطلب یہ ہوا خود تو چل کے گزر گئے اس راستے سے، لیکن دوسروں کے لیے بھی وہ راستہ صاف کر کے گئے. ہونا یہ چاہیے، اور ترقی یافتہ ملک میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے قوانین اتنے سخت ہوتے ہیں کہ لوگ 10 بار کوئی بھی غلط کام کرنے سے پہلے سوچتے ہیں. اور ہمارے ہاں پہلی قوانین کا گھاٹا تھا، اب اوپر سے آپ جو 2-4 قوانین یا کوئی ایک ادارہ بچ گیا تھا، آپ نے اس کی بھی پر کاٹ کے اس کو اتنا نرم کر دیا کہ اب جو بندے تھوڑے بہت ڈرتے بھی تھے وہ بھی نہیں ڈریں گے، اور ان کا دل یہ کہے گا کہ ہم بھی تھوڑی کرپشن کر لیں. مطلب جب ایک چیز آپ کے سامنے سے پلیٹ میں پڑی ہوگی تو کون بندہ کب تک صبر کرے؟ اب ایک بندہ 1 ارب کی اگر کرپشن کرتا ہے، اس کو پتہ ہے یار میں جاؤں گا تو 1 کروڑ دے کے میں چھوٹ جاؤں. یہ تو اس ملک کے حالات ہیں. اس ملک میں کافی سارے لطیفے بنے ہوئے اس چیز پہ کہ آپ 200 روپے کی چوری کریں، 50 روپے پولیس کو دے کے چھوٹ جائیں. ہم پاکستانیوں کی یہی اخلاقی کمیاں ہیں جن کی وجہ سے ہم ایسے لوگوں کو بھگت رہے ہیں. جس دن ہماری قوم کا اخلاق بہتر نہیں ہوگا، ٹھیک نہیں ہوگا، اعلیٰ نہیں ہوگا، اس وقت تک ہم کوئی بھی اچھا حکمران افورڈ نہیں کر سکتے. آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ کم از کم اتنا تو آپ کا حق بنتا ہے، بلکہ اتنا تو آپ پہ فرض ہے کہ آپ لوگ ملک کی حالات کی چیزوں کو یا اخبارات میں دیکھیں یا نیوز چینل پہ دیکھیں یا آپ خود انٹرنیٹ پہ سرچ کریں یا سوشل میڈیا پہ. کوئی بھی چیز، کوئی بھی آپ کو تھمبنیل یا کوئی آپ کو پوسٹر نظر آتا ہے، آپ اس کی تھوڑی سی تحقیق کر لیں. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا جن کو سیاست کی الف بے کا بھی نہیں پتہ ہوتا، لیکن یہ چور اور کرپٹ لوگوں کا جو میڈیا ونگ یا میڈیا سیل چیزوں کو توڑ مروڑ کر سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرتا ہے، ایسے لوگ جن کی معلومات میں اضافہ نہیں ہوتا، ایسے لوگ جن کی معلومات تھوڑی کم ہوتی ہے، وہ لوگ ان کے جھانسے میں آ جاتے ہیں، اور ایسے جھانسے میں آتے ہیں کہ ان کی پوری سوچ ہی بدل جاتی ہے. ایسے لوگوں سے میری درخواست ہے کہ آپ کم از کم تھوڑا اپنے علم کو اتنا آگے بڑھائیں کہ کوئی چیز یا تو آپ دیکھیں تبھی آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ غلط ہے، یا آپ کے پاس اتنا علم نہیں ہے تو آپ اسی چیز کو اٹھائیں، آپ گوگل پہ سرچ کریں گے اس کے فیکٹس کیا ہے. اسی طریقے سے آپ اس ملک سے چوروں اور ڈاکوؤں کا صفایا کر سکتے ہیں. اگر آپ کہیں گے کہ آپ پہ کسی چیز کا کوئی فرض نہیں ہے تو پھر آپ بیٹھے رہیں. کیوں؟ اپنا گھر چلانے کے لیے بھی محنت کرنی پڑتی ہے، اپنا ملک چلانے کے لیے بھی محنت کرنی پڑتی ہے. یہ ملک ہمارا گھر ہے.
اور جب تک ہم اس ملک کو اپنا گھر نہیں سمجھیں گے اور اس میں رہنے والے پاکستانیوں کو اپنا بھائی نہیں سمجھیں گے تب تک یہ ملک ترقی نہیں کرے، کیونکہ ہم لوگوں کی عادت بن چکی ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریاں بھی دوسروں کے کندھے پہ ڈالیں۔ تو برائے مہربانی آپ لوگ بھی تحقیق کرنے کی عادت ڈالیں۔ اسلام اس چیز کا حکم دیتا ہے کہ آپ چیزوں کو تحقیق کریں، چیزوں کو ڈھونڈیں، چاہے وہ دین کی اسلامی ہے یا کوئی معاشرتی چیز ہے، آپ پہ ڈھونڈنا فرض ہے، تحقیق کرنا فرض ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے دین کے معاملات میں آپ اگر تحقیق نہیں کریں گے تو آپ کا ایمان ضائع ہونے کا خطرہ، اگر آپ دنیا کے معاملات میں نہیں کریں گے تو آپ کے تعلقات خراب ہوں گے، اور اگر آپ معاشرتی حساب سے نہیں کریں گے تحقیق تو آپ کی نسلیں خراب ہوں۔ تو یہ چیزیں آپ پہ چھوڑ کر جا رہا ہوں، آپ لوگ بس ان چیزوں کو اس حد تک دیکھا کریں کہ کون لوگ آپ کے ساتھ مخلص ہیں کون نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ نے بغیر تحقیق کے لوگوں کی باتوں میں آ کر کسی مخلص اور اچھے انسان کو گنوا دیا تو سزا کے طور پر دوبارہ آپ کو مخلص انسان نہیں ملے۔ یہ ایک نظام ہے۔ تو ہم لوگوں نے پہلے بھی بہت غلطیاں کی، اس بار ہم چاہتے ہیں کہ یہ ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے، اس لیے ہم سب پہ فرض ہے کہ ہم اس ملک کی بہتری کے لیے آواز اٹھائیں، اور نہ صرف آواز اٹھائیں، جو لوگ ساتھ چلنے کے قابل ہیں، جن کی اتنی سورسز اتنی ہمت ہے تو وہ ساتھ چلیں، لیکن جو ساتھ نہیں چل سکتے وہ گھر بیٹھے، سوشل میڈیا آپ کے پاس ہے، اب یہ سمجھ لیں پوری دنیا آپ کی ایک کلک پہ ہے، تو سب لوگ اپنے اپنے حصے کا حق اور فرض ضرور پورا کریں۔ انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔